बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आईएनएन के साथ नासिर नकवी हाजिर है। जी नाज़रीन, अडियाला जेल में 2 कमरे सफाई करके तैयार कर लिए गए। किसके लिए? कौन सा मेहमान आने वाला है जिसके लिए थी तैयारियां? अभी बताता हूँ आपको। और एक बड़ा जज और फड़िया गया जी। और फिर मामला क्या है कि सुप्रीम कोर्ट में जो हम ख्याल जजेस थे उनका और मुकाबले का यानी मैच जो है वो बराबरी पे आ गया, यानी 8-8 दे नाल बराबर। वो क्या है वो किस्सा भी आपको बताते हैं। केपीके में गिरफ्तारियां शुरू, बड़ी देर से सोचा जा रहा था कि केपीके में गिरफ्तारियां क्यों नहीं हो रही। यहाँ पीटीआई जो है वो 10 साल हुक्मरान रही और महमूद खान के खिलाफ भी मुकदमा और बाकी भी लोग, लेकिन वहाँ को फड़िया नहीं जा रहे पाजी, बड़ा लोगों को परेशानी सी। वहाँ भी एक सिलसिला शुरू हो गया, गिरफ्तारियाँ शुरू हो गई, लोग सहम गए। लेकिन जो सहमे हुए हैं वो रूपोश हैं, चाहे वो मुराद सईद हों या हमाद अजहर या और बहुत से दूसरे। बताता हूँ इनकी तफसीलात, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आईएनएन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें अपनी शख्सियत के मुताबिक। जी नाज़रीन, पाकिस्तान सबसे पहले, पाकिस्तान के अलावा किसी पर कोई समझौता यानी पाकिस्तान के हवाले से नहीं हो सकता, चाहे कोई बड़ी शख्सियत हो, चाहे कुछ आम आदमी हो, चाहे कोई छोटी शख्सियत हो। आज़ादी राय की इजाज़त है सबको बोलने की, तहरीर करने की, लेकिन ममलकत से टक्कर लेने की इजाज़त बिल्कुल नहीं। ना आइन देता है, ना कानून देता है, ना हुकूमत देने को तैयार है। अच्छा, अचानक जो है वो इसहाक डार जो है वो अचानक पहलवान बन गए। इसका भी किस्सा मैं आपको बताता हूँ। लेकिन पहली बात यही है कि 2 कमरों की सफाई अडियाला जेल में शुरू हो गई। तो पहला मेहमान कौन है? पहला मेहमान जो है वो मैं बताता हूँ, दूसरे का गेस आपने करना है, क्योंकि अभी उसमें थोड़ी सी ताख़ीर है। वो ताख़ीर हो रही है, कुछ वजूहात हैं, उसकी वजूहात जो है पस पर्दा हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि अभी आपको बता दी जाए। पहले कि मैं बता रहा हूँ, आपने सुना होगा एक इंटरव्यू, एक बातें सुनी होगी, मीडिया से गुफ्तगू सुनी होगी, किसकी? साबिक़ वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की। उन्होंने कहा जनाब बहुत छोटी सी जगह है, पाँव भी सीधे नहीं किए जाते, एक ही कपड़े में मौजूद हूँ, एक ही जोड़ा मुझे है, ना डॉक्टर से मुलाकात हो सकती है, ना रिश्तेदारों से मुलाकात हो सकती है, ना अहले खाना को मिलने दिया जाता है। मेरे लिए तो इतनी मुसीबतें ढा रहे हैं ये लोग कि मैंने तो कभी किसी के साथ बुरा ऐसा सलूक नहीं किया। तो पहले मेहमान तो हैं परवेज़ इलाही। दूसरा आप गैस करें, आइंदा प्रोग्राम में बताऊंगा आपको जब तक ये खबर मैच्योर हो जाएगी। अभी ये खबर जो है ना नहीं, लेकिन कमरे 2 तैयार वहाँ हो रहे हैं। अब वो जो मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट में मैच जो है हम ख्याल जजेस का वो बराबर हो गया। वो कैसे? वहाँ 17 जज होने चाहिए, अब 16 हो चुके हैं। एक की तैनाती हुई है, उसकी सिफारिश हो गई है, अभी बाकायदा उन्होंने अपना उहदा संभाला नहीं, लेकिन वो खातून जज हैं। कौन है वो? पेशावर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस मुसर्रत हलाली साहिबा। इससे पहले आयशा मलिक भी वहाँ मौजूद। यानी अब सुप्रीम कोर्ट में 2 ख्वातीन हो जाएंगी और दोनों 2 मुख्तलिफ धड़ों में होगी। 8-8 से बराबर हो गया मैच। हम ख्याल भी 8 हो गए और दूसरे भी 8 हो गए। अभी एक तैनाती बाकी है। 17 जब पूरे होंगे, जब एक और तैनाती होगी, लेकिन अभी वो हो नहीं पा रही। और चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो अपनी धीमी धीमी मीठी मीठी फ्रेंडली सी गेम करके वो निकल लिए छुट्टियों पे। अब जाहिर है उनकी बारी तो नहीं, अब तो आएंगे चीफ जस्टिस काजी ईसा, यानी फाइज ईसा, उनकी बारी आ रही है। और फिर मामला क्या होंगे, कैसे होंगे, बहुत कुछ बदलेगा और बदलता नज़र आएगा और फैसले भी होते नज़र आएंगे। लेकिन हमारी और आपकी ख्वाहिश तो सिर्फ यही होगी कि आइन और कानून की पासदारी की जाए और जो पार्लियामेंट के बनाए हुए तब्दीलियाँ, तरमीम, जो भी मसले मसाइल हैं उसके तहत जो है आगे बढ़ा जाए, ताकि कौमी अदारे मजबूत हों, चाहे वो अदलिया हो, चाहे वो पार्लियामेंट हो। अच्छा, दूसरी बात जो मैंने आपसे की थी, केपीके में गिरफ्तारियाँ। केपीके में असद कैसर साहब बड़े अहम आदमी, कौमी असम्बली के मतलब बाकायदा स्पीकर थे पहले, और वो अभी तक उन्होंने ना पार्टी छोड़ने का ऐलान किया ना कुछ, लेकिन वहाँ एक्साइज वाले बढ़ गए। उनके घर में स्वाबी पर छापा मारा गया और वहाँ से जनाब नॉन कस्टम पेड जो है गाड़ियाँ पकड़ी करोड़ों रुपए की, और एक गाड़ी की तो कीमत है कुछ 40 करोड़ रुपए, जो कि सरकारी है, जो उन्होंने वापस ही नहीं दी। अपनी कौमी असम्बली की स्पीकरशिप से फारिग होने के बाद भी वापस दी। दूसरे शहराम तरकई
شہرام ترکئی کی ہم سے بھی گاڑیاں پکڑی گئی ہیں، لیکن یہ شہرام ترکئی جو ہے یہ سابق صوبائی وزیر بھی ہیں، لیکن اس وقت وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو چکے ہیں۔ اور تیسرا بڑا نام جو ہے وہ ہے شاہ فرمان کا، جو سابق گورنر کے پی کے ہیں۔ ان تینوں کے ساتھ ساتھ چھوٹے چھوٹے اور بھی بڑے نے، پرچون سودا بھی بڑا ہے، ان کی تیاری بھی کی جا رہی ہے، ان کی تلاشی بھی کی جا رہی ہے، ان کی بھی گرفت مضبوط کی جا رہی ہے، اور ان کو بھی آئین اور قانون کے تحت پکڑ کر یعنی کٹہرے میں لایا جا رہا ہے کہ پاجی حساب کتاب دو، جنہیں کرپشن کی تھی، جو بھی کیا ہے اس کا حساب کتاب دیں، کیونکہ اب تو آپ سے پوچھا جا سکتا ہے 10 سال آپ نے حکومت کی، 10 سال میں کیا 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 نہیں کیا، بہت سے منصوبوں میں غبن ہے، بہت سی چیزیں ہیں، لیکن ابھی الزامات ہیں کسی پر، یعنی کسی کو آپ مجرم نہیں کہہ سکتے، ملزمان ہیں، اور پکڑ دھکڑ جو ہے وہاں بھی شروع ہو گئی ہے، گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے پھر باقی آگے جو باتیں آئیں گی وہ کیا ہے، میں نے پچھلے ولاگ میں آپ کو کہا تھا کہ اعظم خان پرنسپل سیکرٹری عمران خان کے وہ اغوا ہو گئے، ان کے بھتیجے نے جو ہے وہ مقدمہ درج کرایا ہے تھانہ کوسار میں کہ 2-3 روز ہو چکے ہیں اور ان کو کوئی نامعلوم لوگ جو ہیں اٹھا کر لے گئے ہیں۔ اعظم خان ایک بہت منجے ہوئے بیوروکریٹ ہیں، اور عمران خان صاحب کے دور وزیر اعظم جو تھی وزارت عظمیٰ، اس میں وہ ان کے پرنسپل سیکرٹری تھے، بلکہ کرتا دھرتا تھے۔ اب ایک اور بات ہے، ان کے دور کے 3.5 سال کی جو سرکس تھی اس میں بھی اعتراضات ہیں بہت سے۔ وہ کہہ رہے ہیں وہ جو سرکس تھی اس کا رنگ ماسٹر جو ہے وہ فیض حمید تھے، جنرل ریٹائرڈ فیض حمید۔ ان کے بارے میں بھی بہت سے باتیں سامنے آ رہی ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ان کو نظر بند کر دیا گیا، کچھ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ان کو زیر حراست رکھا گیا ہے، لیکن ابھی کنفرمیشن نہیں ہے۔ تاہم ان پہ الزامات کیا ہیں، ان پہ الزامات ٹی ٹی پی کے ہیں کہ تحریک طالبان پاکستان، جن کو لا کے واپس پاکستان میں یعنی آباد کیا گیا، اور عمران خان صاحب بھی ان کے حامی تھے، تو ان پر الزام ہے کہ اس کے اصل جو تھے وہ کرتا دھرتا وہ تھے جنرل فیض حمید۔ اور اس کے ساتھ ہی جو دوسرے بھی معاملات ہیں، جتنے بھی معاملات ہیں، اس میں ان کے بغیر کوئی کام ہوتا نہیں تھا۔ لہٰذا جو معاملات ہیں وہ یہی ہے کہ جو بھی لوگ، یہ لوگ جو ٹی ٹی پی والے جو ہیں، انہی نے کے پی کے میں امن کی تباہی کی، بھتہ لینا شروع کیا، بلکہ کے پی کے حکومت سے لینا شروع کر دیا تھا، جو تحریک انصاف کی حکومت تھی اس سے بھی یہ بھتہ لیتے تھے، اور جرائم میں مختلف جگہ شامل تھے۔ لہذا ان کے خلاف بھی کارروائیاں شروع ہو رہی ہیں، اور اس میں مین مجرم جو رکھا جا رہا ہے، جس کا نام آ رہا ہے، وہ وہی رنگ ماسٹر ہیں، یعنی سابقہ دور کے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید۔ اور ان کے ساتھ بہت سے اور بھی ریٹائرڈ لوگوں کی بات ہے، لیکن بات تو سیدھی سیدھی ہے کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان نہیں تو کوئی بھی نہیں۔ اب اسحاق ڈار کی بات بھی جاتے تھے کہ وہ اچانک تگڑے کیسے ہو گئے، انہوں نے بجٹ پاس کروا لیا، بجٹ پیش کر دیا، بجٹ آ گیا سامنے، اچھا ہے برا ہے، اسے بہت سے لوگوں کو کچھ ریلیف ملی کچھ نہیں ملی، لیکن بحرانی دور میں، معاشی بحرانی دور میں یہ بجٹ بہتر سمجھا جا رہا ہے۔ تاہم ہے تو الفاظ کا گورکھ دھندا، جو وقت گزریں گے چیزیں سامنے آئیں گی، لیکن معاملہ کیا ہے کہ وہ پہلوان کیسے ہو گیا، آئی ایم ایف کے سامنے کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا جناب تانوں بڑے اعتراض نے ساڈے تے، اسی اعتراض دور کر دے رہے لیکن تسی باز نہیں آئے، ہن سانوں بھی بڑے اعتراض نے ساڈے تے۔ یہ وجہ کیا ہوئی، اچانک پہلوان کیسے، اچانک طاقت کیسے آ گئی؟ تو 2 چیزیں سے، ایک تو حکومت نے جو نئے بلاک میں جانے کا ایک حتمی فیصلہ کر رکھا ہے، جس میں رشیا ہے، چین ہے، اسلامی ریاستیں ہیں، اور ایران ہے، سعودی عرب ہے، ایک تو وہ ہے۔ دوسرا یہ کہ تمام جگہ ایک فیصلہ ہوا ہے، معاہدہ ہوا ہے کہ مقامی کرنسی میں ہی کاروبار ہوگا۔ پیٹرول کا جہاز رشیا سے آ چکا ہے، اور ایل این جی کا بھی جو تحفہ ہے وہ بھی ملنے والا ہے، وزیر اعظم سنا چکے ہیں۔ اور وزیر اعظم نے جہاں آذربائیجان میں دورہ کیا، وہاں انہوں نے ان کی زبان میں ان سے گفتگو کی، لوگ بڑے حیران ہو گئے، یعنی شہباز شریف نے اپنی شہبازی وہاں بھی دکھا دی اور لوگوں کو پریشان کر دیا۔ لیکن اصل مسئلہ کیا ہے کہ آئی ایم ایف کے خلاف کیسے کھڑے ہو گئے؟ اس لیے کہ امریکہ کے اندر جو انسانی حقوق کی مطلب تنظیمیں ہیں، جو پاکستان کے خلاف بڑا کچھ لوگ کام کریں، لیکن کانگریس کے اراکین نے یہ کہنا شروع کر دیا، اور یورپ سے بھی آواز اٹھنی شروع ہو گئی کہ پاکستان کی مشکیں جان بوجھ کر امریکہ باندھ رہا ہے اور آئی ایم ایف کو قرضہ دینے نہیں دے رہا، لہذا یہ کیا جائے ورنہ امریکہ کی جگ ہسائی ہوگی۔ یہ راز جیسے ہی ان تک پہنچا، اسحاق ڈار چڑھ ہو گئے کہ بھائی تانوں ساڈے تے اعتراض ہے تو سانوں بھی تاڈے اعتراض ہے، آؤ 2 ہاتھ کر لیے، دینا تو دیو، نہیں دینا تو نہ دیو، اور یہ معاملہ جو ہے 30 جون تک ختم ہو جائے گا، پھر نئے معاہدے کی بات ہوگی۔
لیکن اس وقت تو وہ چوڑے ہو گئے ہیں اور موجودہ حالات میں انہوں نے اپنی ٹانگ اوپر رکھی ہے، ساڈا بابا اتے ہو گیا۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، نئے عنوان کے ساتھ، نئی باتوں کے ساتھ، نئی خبروں کے ساتھ۔ لیکن جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اپنی شخصیت کے مطابق۔ اللہ آپ کو سلامت رکھیں، اللہ نگہبان۔